جہاں لوگ بے روزگار ہوں، جہاں لوگوں کو آواز دبائے جائے، جہاں پولیٹیکل پارٹی اپنے منشور اپنے پروگرام کے تحت آگے نہ جائے، تو یہ ایک بہت بڑا خطرناک پالیسی اور پروگرام سٹیٹ ریاست چین کے مشورے پہ لے جایا جا رہا ہے۔ تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ چھوٹے سے آپ کا مسئلہ آپ کے لیے تو بہت بڑا ہے، مگر ایک خطے کا اب ہم کو ایک بہت بڑا چیلنج ہے۔ اس میں مزدور، محنت کش، دہقان اپنا کردار ادا کریں، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم اور آپ بہت آگے اور بہت خوشحالی کی طرف جا سکتے ہیں۔ ہمارا قدرتی جغرافیائی میل اوکو اور قدرتی وسائل ہمارے ساتھ اتنے زیادہ ہیں کہ ہم بہت اچھے زندگی گزار سکتے ہیں، مگر ہمیں لے جایا جا رہا ہے کہ ڈکٹیٹرشپ کی طرف، جیسے چین میں ہے، جو وہاں لوگوں کے نظریہ اور فکر نہیں ہے، وہاں ایک شخص تمام معاملات کو چلاتا ہے، یہاں بھی آہستہ آہستہ تمام اداروں پہ قبضہ کیا جا رہا ہے، اور وہ ادارے پھر اس طرز کو جائیں لے جائیں گے جہاں میں اور آپ تو بھوک سے مرے، مگر چین کے طرز کے حوالے سے ایک خاص طبقہ عیش کرتا رہا اور چین کے مفادات کو آگے لے جائیں۔ آپ سب کا مشکور، ہمارا آواز آپ کے ساتھ اٹھتا رہے گا، اور انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں جس دن آپ متحد ہو کے ایک آواز ہوں گے، آپ کے تمام مسائل آپ کے اختیار میں ہوں گے اور آپ ان کو خود حل کریں گے۔ آپ سب کا شکریہ۔